درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقہی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انساری کے چینل کو سب سے انسان ہے. ہر وہ کام کرتا ہے کہ جس سے اللہ نے منع فرمایا ہے تو انسانوں کے ساتھ دنیا میں دو دشمن آگئے ایک دشمن تو تھا شیطان جو کہ وہاں پر قسم کھا کے آئے تھا لیکن دنیا میں دنیا میں آنے کے بعد دوسرا بھی دشمن اس انسان کا وہ ہے نفس امارہ نفس امارہ یہ نفس امارہ جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بھی ارشاد فرمایا نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ تم بسو وَمَا إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بسو حضرت یوسف علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ یہ نفس امارہ لوگوں کو برائیوں کی طرف بلاتا ہے یہ نفس امارہ لوگوں کو اللہ کی نافرمانی کی طرف بلاتا ہے یہ نفس امارہ کیا ہے نفس امارہ کہتے ہیں کہ دنیاوی چیزوں کی خواہشات کو دل میں پیدا کرنا دنیاوی چیزوں کی خواہشات کو دل میں پیدا کر کے اللہ سے غافل کرنا اور دنیا کی چیزوں میں لگا دینا دنیا کی چیزوں کے حاصل کرنے میں لگا دینا اس کو کہتے ہیں نفس امارہ یہ نفس امارہ اس کی خاصیت دنیا کے ساتھ خاص ہے یہ جنت میں نہیں تھا وہاں صرف شیطان تھا نفس امارہ دنیا میں آیا کیوں آیا کیونکہ یہ جسم آرزی مٹی سے بنا اور جب مٹی سے بنا دنیا میں دنیا کی فطرت ہے دنیا کی چیزیں انسان کو اپنی طرف کھینچتی ہیں دنیا کی چیزیں انسان کو اپنی طرف مائل کرتی ہیں یہ دنیا مٹی سے بنی انسان کا عارضی جسم وہ بھی مٹی سے بنا اب اس مٹی کی چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے نفس امارہ اس کو مختلف طریقوں سے ورغلاتا ہے مختلف طریقوں سے اس کو لذتوں کی طرف مائل کرتا ہے اور سامنے سے شیطان اس کو موٹیویٹ کرتا ہے تو دو دشمن ہو گئے ایک ہے شیطان شیطان انسان کا دشمن باہر سے ہے انسان کا دشمن باہر سے ہے اور ایک دشمن انسان کا اندر سے ہے اندر والے دشمن کو کہتے ہیں نفس امارہ نفس امارہ یہ نفس امارہ شیطان کا بہت بڑا ہتھیار ہے یہ نفس امارہ شیطان کا بہت بڑا ہتھیار ہے اسی نفس امارہ کی وجہ سے شیطان کامیاب ہوتا ہے کیونکہ وہ تو باہر ہے کل قیامت والے دن یہی شیطان کہے گا کہ اے اللہ میں نے اس انسان کے دماغ کے اندر صرف وسوسہ ڈالا تھا میں نے ہاتھ پکڑ کر اس سے گناہ نہیں کروایا تھا میں نے صرف اس کو دھوکہ دیا تھا وہ تو اس کے اندر نفس امارہ تھا جس نے اس سے یہ کام کروایا تو نفس امارہ اس کا علاج کیا ہے نفس امارہ کا علاج یہ ہے تذکیہ نفس تذکیہ نفس اور اسی طرح روزہ رکھنا اور اسی طرح اگر کبھی شہوت کا انسان کا خواہش پیدا ہوتی ہے تو روزہ رکھنا تو نفس امارہ کا علاج یہ ہے کہ اس کا الٹ کرنا مثال کے طور پر انسان کا دل کرتا ہے بد نظری کر رہا ہے یہ نفس امارہ کہتا ہے بد نظری کرو بڑا اچھا ہے بڑا مزہ آئے گا نفس امارہ اس کو طرف مائل کرتا ہے یہ شیطان اس کے ساتھ ایک نفس اور ہے جس کو بولتے ہیں نفس لوامہ لف نفس لوامہ یہ نفسِ لوامہ اس کو جیسے ہی وہ گناہ کی طرف مائل ہوتا ہے اس کو انڈیگیٹر دیتا ہے اس کو نوٹیفیکیشن دیتا ہے اور کہتا ہے یہ کام نہ کر یہ کام نہ کر اس کے بارے میں بھی اللہ نے قرآن میں فرمایا لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بن بن نفسام لا بیوم القیامہ ولا و بن نفس اللوامہ قسم ہے مجھے نفس اللوامہ کی وہ نفس اللوامہ جو انسان کو برائی سے بچانے کے لیے اس کو انڈیگیٹر دیتا ہے اس کو نوٹیفیکیشن دیتا ہے اس کو متنوع کرتا ہے یہ برائی کا کام نہ کر یہ برائی والے کام نہ کر گویا کہ ہم کہتے ہیں میرے ضمیر نے یہ بات گوارہ ہی نہیں کی یہ ضمیر کیا ہے یہ ضمیر ہے نفس لوامہ نفس لوامہ اسی طرح ایک تیسرا نفس بھی ہے جس کو کہتے ہیں نفس مطمئنہ نفس مطمئنہ جب دنیا میں انسان نفس امارہ کی باتوں میں نہیں آتا شیطان کے دھوکوں میں نہیں آتا بلکہ نفس لوامہ کی باتوں پر عمل کرتا ہے گناہوں سے بچتا ہے تو اس کا نفس بن جاتا ہے نفس مطمئنہ اسی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا سورہ فجر کے اندر یا المطمئنہ یات نفس المطمئنہ اے مطمئن جانو اے مطمئن اے اطمینان والی جان ارجعی الاربی کی رازیتم مرضیہ فت فی عبادی ود جنتی تو یہ نفس مطمئنہ کب بنتا ہے انسان کا نفس اس وقت بنتا ہے کہ جب یہ نفس امارہ کے خلاف کام کرتا ہے شیطان کے دھوکوں سے اپنے آپ کو بچاتا ہے تو کتنے نفس ہوئے تین نفس ہو گئے نفس امارہ نفس لوامہ اور نفس مطمئنہ اور کتنے دشمن ہوئے انسان کے دو دشمن ہوئے ایک ہے باہر ایک ہے اندر باہر کون ہے باہر ہے شیطان اندر کون ہے نفس نفس امارہ یہ نفس امارہ کہاں پر ہے صرف دنیا میں ہے صرف دنیا میں ہے کیونکہ اس کا تعلق دنیا کی چیزوں سے ہے یہ دنیا کی چیزوں کی طرف مائل کرتا ہے خواہشات کی طرف مائل کرتا ہے دنیا کی لذتوں کی طرف مائل کرتا ہے ان دونوں سو بچنوں کا علاج ان دونوں دشمنوں سے بچنے کا علاج آپ علیہ صلاۃ نے بتایا ہے شیطان سے بچنے کا علاج جیسے ہی شیطان کا وصل سے دماغ میں آئے فوراً کہو آؤب باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ سمیع العلیم اور اسی طرح جیسے ہی نفس امارہ کسی گناہ کی طرف مائل کرے تو فوراً اس گناہ سے توبہ کر لیں اور اس گناہ کی طرف توجہ ہی نہ دیں اللہ پاک قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں یعلم و خوین عطل آیونی تخفی الصدور یعلم عالم خاطل آیونی تخفی الصدور وہ اللہ تمہاری آنکھوں کی خیانت کو بھی جانتا ہے وہ اللہ تمہاری آنکھوں کی خیانت کو بھی جانتا ہے یہ آنکھوں کی خیانت کون کرواتا ہے نفس امارہ کرواتا ہے نفس امارہ رات کی تنہائی ہو کوئی دیکھ نہ رہا ہو اندھیرہ ہو اور شیطان کے وہ آلات بھی موجود ہوں جن سے انسان بدنظری کر کے اللہ کا نافرمان بن سکتا ہے یہ نفس امارہ کہتا ہے کہ بدنظری کر لے بد نظری کر لے اس وقت وہ انسان یہ سمجھتا ہے مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا نفس امارہ لذت دکھاتا ہے اس میں مزہ دکھاتا ہے ہلکا سا مزہ چکاتا ہے وہ انسان اس وقت بد نظری کر کے اللہ کا غافل ہو جاتا ہے اللہ سے غافل ہو جاتا ہے اور اللہ کی نظر میں نافرمان بن جاتا ہے اسی کو بتانے کے لیے اللہ فرما رہے ہیں یا علم و خاینی وما الصدور وہ اللہ تمہاری آنکھوں کی خیانت کو بھی جانتا ہے جو تم کرتے ہو چھپ کر اس جہان سے کوئی دیکھتا ہے تم کو آسمان سے خاکی پر مت کرو خاک اپنی زندگانی کو جوانی کرو اس پر فدا جس نے دی جوانی کو یہ جوانی اللہ نے دی ہے تھوڑے سے وقت کے لیے دیے ہیں ایک وقت آئے گا یہ جوانی ختم ہو جائے گی ایک وقت آئے گا یہ بڑاپے میں بدل جائے گی پھر کہیں گے کبھی ہم بھی جوان تھے کبھی ہم بھی جوان تھے جن کو ناس تھا کل اپنی جوانی کا آج ہے لقب ان کا نانا اور نانی کا کیسا دیکھا تھا کیسے ہو گئے کیا بھروسہ ہے اس زندگانی کا تو دنیا کے اندر انسان اپنے سے نہیں بچ سکتا تو موت سے کیسے بچے گا انسان کو ساری چیزیں بھی انسان اپنے مطابق حاصل کر لے اس کے باوجود بھی انسان اپنے بوڑھاپے کو درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقہی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب